وزیراعظم پاکستان کے ویژن کے مطابق ماحولیاتی آلودگی کو کنٹرول کرنے اور ملکی آبی اور زرعی وسائل کو محفوظ اور مؤثر بنانے کے لیے یونیورسٹی آف ہری پور میں انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملکی اور غیر ملکی اسکالرس نے شرکت کی. مہمان خصوصی وزیر مملکت برائے ماحولیات سرتاج گل تھی. یہ کلیم نہیں کرتے کہ 100% ہو گیا ہے، یہ ہمیں اچیو کرنا ہے. جو
شخص تنقید کرتا ہے کہ درخت کا پہلے درخت لگا کے پھر آ کے تنقید کرے. تنقید برداشت کرنا ہمارا فرض ہے اور ہمارا جواب دینا بھی آپ کو فرض ہے کہ ہم نے کتنے لگائے ہیں, کتنا ہم نے کام کیا ہے.